ہر قسم کے روحانی جسمانی مسائل اور وظائف کے لیے پیر اقبال قریشی چینل کو سبسکرائب کریں۔ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، ہمارا قرآن حکیم کا بھی ایک نسبت ہے، اساتذہ سے تعلق ہے، اور اجازت اس کی بہت سی چیزوں کی حاصل ہے۔ اسی طرح حدیث کی بھی ہماری نسبت ہمارے اساتذہ سے ہے، جن سے میں نے بخاری شریف، مسلم شریف اور دیگر کتب احادیث پڑھی اور پھر اجازتیں لیں۔ دنیا کے بڑے بڑے نامور اس میں مشائخ ہیں، علماء ہیں، محدثین ہیں، لیکن ابھی حال ہی میں سفر حرمین میں جب مکہ مکرمہ جانے کی اللہ نے توفیق دی، تو مکہ مکرمہ کے بڑے شیخ، انٹرنیشنل ختم نبوت ورلڈ کے مرکزی امیر اور دکتور شیخ الحدیث، استاذ الحدیث مدرسہ سولتیہ مکہ مکرمہ، شیخ المشائخ، استاذ المحدثین، استاذ العلماء، حضرت مولانا دکتور ڈاکٹر سعید عنایت اللہ حفظہ اللہ تعالی، جو محتاج تعارف نہیں ہیں، اللہ نے علم کا جبل بنایا اور اللہ نے ختم نبوت کے لیے آپ سے بے انتہا کام لے رہا ہے، اور محافظ ختم نبوت ہیں، اور علماء اکرام اور شیوخ اور عرب کے علماء کو آپ اکثر تدریس کرتے ہیں، پڑھاتے ہیں، پوری دنیا میں ختم نبوت پر دروس آپ کے بے انتہا ہیں، اور موطا امام مالک ہو یا عقیدہ تحاویہ ہو، دیگر پر بہت بہترین درس دینے والی شخصیت، اور اس وقت مکہ مکرمہ میں علمی لحاظ سے اور عمر کے لحاظ سے بہت سینئر علمی شخصیت، جو عرب کے اخبارات میں بھی لکھتے ہیں اور مقالے ان کے مشہور معروف ہیں، حضرت مولانا ڈاکٹر سعید عنایت اللہ حفظہ اللہ تعالی، جب ان کی خدمت میں حاضری کی توفیق ملی، حضرت بڑے عرصے سے محبت فرماتے ہیں، لیکن اس وقت خوش قسمتی یہ تھی کہ آپ حدیث کا درس دے رہے تھے، جب ہم پہنچے تو آپ کا رحمت، جو محبت کا جو انداز ہے، وہ اس وقت جوش میں تھا، اور آپ نے فوری مجھے کتاب پکڑا دی۔ حضرت حسین سے روایت ہے، اب الامام علی بن ابی طالب کرم اللہ وجہہ، حسین بھی اس میں آتے ہیں، بے شک۔ وہ کہتے ہیں میرے والد نے میری ضیافت، ماشاء اللہ، والد کون تھے؟ علی بن ابی طالب۔ حضرت علی کیا فرماتے ہیں؟ آگے بولے، علی الاسودین التمر والماء وہکذا السلسلۃ من اول الى آخره، قال، اور مجھے کہا یہ حدیث پڑھیں، والماء والتمر، پھر مجھے پانی زمزم پلایا اور کھجور کھلوائی، اور صحابی رسول کو ہاتھ پکڑ کے نبی علیہ السلام نے وہ حدیث بیان فرمائی، اسی طرح صحابی نے اپنے شاگردوں کو، تو مجھے اسی طرح حضرت نے ہاتھ پکڑ کے وہ حدیث ارشاد فرمائی، اور اس طرح جو ہے ایک نسبت عالی مجھے عطا فرمائی، جو حضرت کو بڑے اکابر مشائخ سے ہے، جو پاک و ہند میں بہت کم لوگوں کے پاس ہے۔ پھر حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کا ہاتھ پکڑ کے ہمارے نبی نے فرمایا کہ انی لاحبک، میں آپ سے پیار کرتا ہوں، حضرت معاذ آپ ہر نماز کے بعد یہ کلمات کہا کریں۔ وہ پوری حدیث آپ نے اسی طرح ہاتھ پکڑ کے مجھے شفقت سے اجازت عطا فرمائی۔ پھر حدیث ضیوف، الشیخ ابراہیم بن موسیٰ الخزامی السودانی ثم مکی والامام الحافظ سید عبد الحی بن عبد الکبیر القطانی، وهو افضل حديث، اول یہ دیکھا آپ نے، اب اول شروع ہو گیا، پڑھے پڑھے ذرا، ما شاء الله، عنهم، عن ابي اليوسف فالح بن عبد محمد المظاهري المدني، وهو افضل، وهو افضل، اب ہر محدث کیا کہے گا، وهو اول۔ میں عرصہ سے قاری طیب صاحب رحمہ اللہ تعالی، جو بڑی شخصیت تھے، مولانا قاسم ننوتوی رحمۃ اللہ علیہ کے پوتے تھے، حضرت نے بیان فرمائی تھی خطبات حکیم الاسلام میں، لیکن مجھے مل نہیں رہی تھی، حضرت نے وہ حدیث کی کتاب میرے سامنے کھول کے حدیث پڑھوائی، اور مجھے اس میں بھی اپنی عالی سند اجازت کے ساتھ عطا فرمائی، تو وہ آپ کو انشاءاللہ ہم دکھا بھی رہے ہیں۔ ہماری یہ تمام چیزوں کا تعلق اکابر کے ساتھ ہے، سنت حدیث ہو، تصوف ہو،
ہو یا قرآنی آیات ہوں، ہم اجازت لے لے کر آگے مخلوق تک پہنچاتے ہیں اور پھر بندوں کو اس کا فیض ملتا ہے، تاثیر ملتی ہے، آنے والوں کو علاج میں بھی تاثیر ہوتی ہے، جو اپنے اکابر سے جڑتا ہے اللہ اس کو ضائع نہیں کرتا۔ میں حضرت مولانا ڈاکٹر سعید عنایت اللہ حافظ اللہ تعالیٰ کا دل سے شکر گزار ہوں، اللہ ان کی زندگی میں، عمر میں، علم میں برکت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔